کہ میاں بیوی اگر ناچاقی ہے, میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں اور بنتی نہیں ہیں, تو فرمایا کہ دم کر کے اس کو پانی یا میٹھی جب دم کر کے دونوں کو اگر کھلا دیا جائے تو آپس میں جیسی مثالی محبت پیدا ہو جائے گی کہ دیدنی ہے, اور پھر کبھی دوبارہ غلط فہمیاں پیدا نہیں ہوں گی. تو سورہ احزاب اس کے لیے زبردست چیز ہے.